सवाल वो कमरे जाके था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सारे दोस्त यहाँ पे इकट्ठे हैं जी। तो हवेली लक्का शहर में सारे हवेली लक्का के साथियों ने विज़िट किया है कि जो चिकन है, मुर्गी का गोश्त कौन कौन सही बेच रहा है और कौन कौन मुर्दा बेच रहा है, किस किस पॉइंट पर कितने पॉइंट जो हवेली लक्का में जहाँ पे मुर्दा गोश्त बेचा जा रहा है और मुद्रे से गोश्त बेचा जा रहा है। अदारों को हम ये प्रोग्राम सिर्फ इसलिए कर रहे हैं ताकि हवेली लक्का शहर के लोगों को पता चल जाए गोश्त जो हवेली लक्का में चिकन का गोश्त है वो मुर्दा बिक रहा है और मुद्रे सेहत बिक रहा है। हमारा प्रोग्राम करने का मकसद सिर्फ यही है कि हम लोगों को बताना चाहते हैं कि हवेली लक्का शहर में मुद्रे सेहत गोश्त मुर्गी का सेल हो रहा है। हम किसी को टारगेट करने के लिए नहीं बैठे हैं। हमारा सिर्फ सारे दोस्तों का यही मकसद है कि ये बताया जाए कि शहर में कहाँ कहाँ पे मुर्गी का गोश्त नाकस मुद्रे से सेल हो रहा है। अदारों को इस बात का नोटिस लेना होगा। जी मोहम्मद अहमद साजिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इन्होंने शहर में काफ़ी जगहों पे विज़िट किया है। जी भाई मोहम्मद अहमद साजिद साहब बताइएगा कहाँ कहाँ पे मुर्गी का गोश्त मुद्रे से बिक रहा है और इसका तदारक कैसे मुमकिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया खान साहब। नाज़रीन, हवेली लक्का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है इस वक्त इंतहाई पॉजिटिव रिपोर्टिंग करके शहरियों की नुमाइंदगी का हक अदा कर रहा है। तो इस वक्त जो हमारे सर्वे में जो बात सामने हमारे आई है उसके मुताबिक शहर के बेशतर स्टॉल्स के जो रेट्स हैं वो बड़े डिफरेंट हैं और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो रेट दिया हुआ है वो मुख्तलिफ है। उस रेट से कम कीमत पर जो है वो गोश्त की सेल जो है वो की जा रही है और उस सेल में जो गोश्त जो है वो दिया जा रहा है वो जो इनका 1400 ग्राम का चूज़ा जो है बर्ड जो है वो होता है उससे कम वज़न में जो है वो बर्ड जो है वो दिए जा रहे हैं। और गोश्त जो लेने वाले हैं वो तो बेचारे धड़ाधड़ लेके जा रहे हैं, लेकिन देखने में सुनने में जो ये आया है बल्कि अक्सर ये आपने देखा है कि शहर की जो हमारी गलियां हैं जो नहर के किनारे हैं जो मुख्तलिफ सुनसान जगह हैं जहाँ पर लोगों की गुजरगाह भी है वहाँ पर मुर्गियों के तोड़े जो हैं वो भरे हुए उनको पैक करके जो है वो उधर फेंका जा रहा है, जो इंसानियत के लिए जो है वो बायसे शर्म बात है। वहाँ से गुजरना जो है वो बड़ा मुश्किल हो जाता है कि बंदा उधर से गुजर नहीं सकता और धड़ाधड़ लोग जो हैं वो गोश्त खरीद रहे हैं और गवर्नमेंट के जो SOPs हैं उन पर भी सवालिया निशान जो है वो बना हुआ है। तो मैं आज के इस प्रोग्राम के हवाला से आसिफ खान का शुक्रिया भी अदा करूंगा कि उन्होंने हमें मौका फराहम किया, उन्होंने हमें चाय भी पिलाई और मिल बैठने का जो है वो हमारा एक बहाना बना। काफ़ी दिनों बाद जो है वो आज हम दोस्त इधर इकट्ठे हुए हैं। तो मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से, फूड डिपार्टमेंट से और हमारी जो इधर इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं जो इदारे हैं उनसे भी हम ये गुजारिश करेंगे कि आप लोग जो हैं वो कोरोना के मरीज़ जो हैं वो आप ज़मीन की तह से निकाल लेते हैं और जो मुद्रे सेहत गोश्त जो है वो इंसानों के लिए जो है वो फरोख्त किया जा रहा है उस पर आपकी नज़र नहीं जाती है। और फूड डिपार्टमेंट जो है वो भी अपनी गाड़ियाँ दौड़ा रहे होते हैं, लेकिन जब से ये कोरोना शुरू हुआ है उस वक्त से लेकर आज तक उनकी गाड़ी जो है वो शहर में दिखाई नहीं दी। तो हम शहरी हैं, हमारा किसी को जो है वो हम निशाना नहीं बना रहे। हम ये चाहते हैं कि शहर हमारा है, इसको साफ़ सुथरा रखना है, इसको खूबसूरत रखना है, इसको खूबसूरत हमने बनाना है। हमारी रिपोर्टिंग जो है हमेशा पॉजिटिव हमने काम किया है और शहर की भलाई और बेहतरी के लिए किया है। कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि हम किसी से बत्ता लेने वाले हैं, नो नेवर। लेकिन अगर कोई बंदा जो है वो शहर में गलत किस्म का जो है मुद्रे सेहत गोश्त जो है वो अगर शहरियों को सप्लाई करेगा तो वो फिर हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम इंतज़ामिया से मुतालबा करते हैं कि वो जो स्टॉल बने हुए हैं उनको चेक किया जाए और पोल्ट्री डीलर्स जो हैं उनसे भी हम गुजारिश करेंगे, पोल्ट्री मालकान जो हैं जिन्होंने शेड बनाए हुए हैं वो अपने बोरियां जो है वो भर के मुख्तलिफ जगहों पर फेंक देते हैं जिससे तफन फैलता है। तो इससे बहुत ज़्यादा बीमारियां जो हैं वो जन्म ले रही हैं। हमारे मुल्क में तो इस वक्त एक कोरोना जो है वो हमारी जान नहीं छोड़ रहा है और हमारी हुकूमत जो है वो इसको भगाने के लिए जो है वो बड़ी मसरूफ़ है, लेकिन दूसरी जानब उन्होंने ये कर दिया है। अब रेट्स की आप बात ले लें तो हमारे जो रेट्स चल रहे हैं किसी जगह पे 100 रुपये चल रहा है, किसी जगह पे 120 चल रहा है, कहीं 140, इनका रेट ही नहीं इकट्ठा हो रहा है।
تو یہ تو ان دنوں کی بات ہے، لیکن جب ابھی رمضان آ رہا ہے آپ دیکھیے گا کہ ان کے ریٹ جو ہے وہ کیسے جناب پیک پہ چلے جاتے ہیں۔ تو میں مزید گزارش کروں گا جناب ڈاکٹر عثمان صاحب سے، انہوں نے ایک جگہ پر آج وزٹ کیا ہے اور وہاں پر کیا احوال ہے جی بتائیے گا ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بات یہ کہ ہم مانتے ہیں کہ اس وقت جو ملک میں صورتحال ہے، ایمرجنسی لگی ہوئی ہے، کرونا کے باعث تمام انڈسٹری کو نقصان پہنچا ہے۔ اس میں ہمارے بھائی جو پولٹری ڈیلر ہیں یا پولٹری کا انڈسٹری کا کام کر رہے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور ان کا جو ہمیں بہت افسوس ہے کہ ان کا بھی کروڑوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ تو جیسے انہوں نے وہ کروڑوں روپے کا نقصان برداشت کیا، تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خدایا کہ جو آپ یہ تذلیل کر رہے ہیں عوام کی، کہ جو بیمار مرغیوں کا گوشت، ان کے پیٹ میں جو پانی ہے وہ کوئی مرغی کا اگر پیٹ ذبح کرتے ہیں تو اس میں آپ دیکھیں گے وہ چاک کریں گے تو اس میں پاؤ 1.5 پاؤ غلیظ قسم کا پانی نکل رہا ہے، اور وہ غلیظ قسم کا گوشت ہی عوام کو سر سے دم فروخت کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بہت بڑی ناانصافی ہے۔ جہاں پر آپ نے یہ کروڑوں روپے کا نقصان برداشت کیا ہے، جہاں پر آپ یہ ٹرالیاں بھر بھر کے چوزا نہروں میں راجبوں میں پھینک رہے ہیں یا چوراہوں میں پھینک رہے ہیں یا ریلوے کے کنارے پھینک رہے ہیں جو ریلوے لائن کے، تو خدایا آپ یہ جو عوام کو یہ بیمار اور لاغر مرغیوں کا گوشت اور کم وزن مرغیوں کا گوشت سیل کر رہے ہیں، اس سے باز آ جائیں۔ اور یہ جو عوام پہلے ہی کرونا سے پریشان ہے، ہمیں اس وقت امیونٹی کی ضرورت ہے اپنے اندر پیدا کرنے کی، لیکن جب یہ لوگ بیمار گوشت کھائیں گے تو اس میں زیادہ چانسز ہیں ان پر کرونا کے حملے کے۔ تو یہ میں آپ شہر والوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں جیسے محمد احمد صاحب نے بتایا کہ ایک جگہ پہ سرکار کا ریٹ ہے 170 روپے۔ ابھی کل ہی میں نے رفیق پولٹری جو ہے وہ ادھر پرانا جو سبزی بازار ہے وہاں سے میں نے گوشت خریدا ہے چکن کا، اس نے مجھے ریٹ لگایا 170 روپے کے جی، اور مارکیٹ میں 100 روپے کلو گوشت فروخت ہو رہا ہے۔ وہ 100 روپے کلو کون دے رہا ہے؟ کیونکہ گوشت کا ریٹ تو مارکیٹ کمیٹی والوں نے 170 روپے دیا ہے، تو وہ کچھ لوگ 170 روپے میں بھی سیل کر رہے ہیں۔ ابھی آپ چکر لگا رہے ہیں کہ ابھی جو سلیٹیں ہیں وہ ہر 10 منٹ بعد چینج کر رہے ہیں، ہر 10 منٹ بعد چینج کر رہے ہیں۔ کبھی سلیٹوں پر لکھا ہوتا ہے 80 روپے کلو اور کبھی سلیٹوں پر کر دیتے ہیں 100 روپے کلو۔ یہ وقتاً فوقتاً کم وزن اور بیمار مرغیاں لاتے ہیں، اور ادھر ہی اپنا جو جس میں یہ مرغیاں لوڈ کر کے لاتے ہیں ڈالا جو ہوتا ہے یہ وہیں پر کھڑا رہتا ہے، اور جب ان کو پتہ لگتا ہے کہ کوئی ایکشن ہونے والا ہے تو یہ ڈالا ہی بگا کر لے جاتے ہیں۔ تو یہ بری بات ہے۔ شہر والے توجہ دیں، یہ ہمارا کام نہیں ہے، ہم کس کو ٹارگٹ کرنا نہیں چاہتے، ہمارا مقصد کسی کو بلیک میل کرنا نہیں ہے، لیکن یہ شہر والوں کا کام ہے، انجمن تاجران کا کام ہے، یہ ہمارے جو سوشلسٹ ہیں ان کا کام ہے، ہمارے شہر کے ہر بندے کا فرض بنتا ہے۔ تو خدایا بس یہی ہے کہ ہر بندہ اپنی آنکھیں کھولے اور اس مشکل وقت میں عوام کو یہ زہریلا گوشت نہ فروخت کیا جائے۔ ہماری فوڈ اتھارٹی تو پیسے لے رہی ہے، وہ تو یہ نہیں کرے گی۔ ایک پچھلی دفعہ یہ شہر میں پولیس بھی پہنچی ایک جگہ پر، اور یہ لائف سٹاک پر بھی پہنچے، انہوں نے ایک آدھ بندے کو جرمانہ کیا، حالانکہ فوڈ اتھارٹی اگلے دن آ کے وہ جرمانہ کر گئی ہے۔ لائف سٹاک والے کہتے ہیں کہ بھائی یہ مضر صحت ہے، یہ ویٹ لیس جو چوزا ہے، لیکن ہم اس کو کچھ بھی نہیں کر سکتے، نہ ہمارے پاس اختیار ہے پرچہ دے سکتے ہیں، نہ ہم جرمانہ کر سکتے ہیں۔ یہ کام فوڈ اتھارٹی کا ہے، تو فوڈ اتھارٹی اکاڑا سے چل کر آتی ہے تو وہ اپنی جیب گرم کر کے وہ چلے جاتے ہیں۔ یہ تو کھانا گوشت ہم شہریوں نہیں ہے۔ جی محمد احمد صاحب، میں نے اپنی جو گفتگو تھی اس سے آگاہ کر دیا شہر والوں کو۔ جی ناظرین، اپنے باتیں سنی ہیں عثمان انور صاحب کی، جو حالات و واقعات کے تناظر میں جو ہے وہ آپ سے باتیں کر رہے تھے، اور ہمارے یہ بڑے ایکٹیو رپورٹر ہیں روزنامہ آج نیوز سے، اور ہر خبر پہ ان کی نظر ہوتی ہے۔ چودھری عبد الرحمان صاحب ہمارے مطلب بہت اچھے ساتھی ہیں، ہمارے ایکٹیو رپورٹرز میں ان کا شمار ہے۔ تو ان کے علاقے میں جو ہے وہ آج صبح سویرے جو ہے یہ مس ہیپ ہوا ہے کہ مرغیوں کے توڑے، ڈیڈ مرغیاں جو ہیں، اور انتہائی ان کے سمیل آ رہی تھی، اور پوری آبادی جو ہے وہ توبہ توبہ کار اٹھی، اور وہ لوگ جو ہیں وہ جلوس کی شکل میں چودھری صاحب کے گھر آ گئے کہ جناب آپ ہمارے محلے کے سوشل ورکر ہیں، ہمارے رپورٹر ہیں، تو خدا را ہماری جان جو ہے نا جی بخشی کروائی جائے، علاقے میں تفن پھیل رہا ہے۔ چودھری صاحب بتائیے گا، ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا کہ کیا مناظر تھے صبح کے آپ کے پاس؟ جی ساجد صاحب، جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ یہ جو مرغیاں ہیں ان میں 2-3 قسم کی آج کل بیماری چل رہی ہیں۔
एक होती है आईडी, वो आईडी होती है, उसे उर्दू में रानी खेत कहते हैं। एक होती है डीरो, उसमें होता है कि उसके मुर्गी के पेट में पानी भर जाता है और उसका जो दिल है और उसकी कलेजी है वो फट जाती है। अच्छा। तो उसके फिर सांस है ना, जो उसका सांस बंद हो जाता है, उसकी वजह से फिर ये ना बहुत, यानी कि रातों रात ये ना मरनी शुरू हो जाती हैं। कुछ टाइम के लिए वो सांस लेती रहती हैं, तो उसके बाद फिर ना वो बिल्कुल मर जाती हैं। ये तो कोरोना वाले आ गए हैं, इसी बिल्कुल तरह सिम्टम्स ऐसे ही आ गए। इसी तरह साजिद साहब, आप शायद देखा होगा आपने कभी, वो जो ये ऐसी बीमारी जब किसी भी फील्ड पे आती है ना, तो फिर रातों रात जो है ना, जो फार्मर होता है उसकी कोशिश होती है कि रातों रात जो है ना, जो उसका वजन कम हो ज़्यादा हो, वो उसकी कोशिश होती है कि ये माल जो ना हमारा सेल हो जाए, उठा लिया जाए। तो वो सस्ते दामों फिर बेचता है, क्योंकि उससे इल्म होता है कि ये रातों रात जैसे जैसे वक्त गुजरेगा ये जो है ना हज़ारों की तादाद में ये मरती जाएंगी। ये बहुत जालिम दोनों बीमारी होती हैं। तो जो पानी वाली बीमारी है, ये उसका टोटल जो दिल और कलेजी है ना वो ख़त्म कर देती है। जैसे ना जो फट जाता है तो उसके पेट में पानी भर जाता है और जो जहरीला जरासीम होते हैं पानी के, वो तमाम गोश्त में शामिल हो जाते हैं। सही। जो सेहत के लिए बहुत खतरनाक चीज़ है। अब क्या आप रिकमेंड क्या करते हैं, क्या हल क्या निकालते हैं, और कुछ हमारे नाज़रीन को बताएं कि ये किस जगह पर ये ऐसे आपके सर्वे में आए हैं। साजिद साहब, हमने किसी को टारगेट तो नहीं करना। नहीं, हमने किसी को टारगेट नहीं करना। हमारे तो सारे हमारे शहरदार हैं, हमारे भाई सामने हैं। मामला आए हैं कि इधर ये ऐसे करते हैं लोग कि सारा दिन जो बिक जाती हैं वो तो सेल का हो गई, लोग ले गए खा गए, तो कुछ जो बच जाती हैं रात को वो मर जाती हैं। फिर वो ऐसा करते हैं कि सुबह सवेरे अजान से पहले वो अपनी गाड़ियों में होती हैं इनके पास, उसमें लोड करते हैं कि उधर वो हमारे रकबे के साइड पे ना, रेलवे लाइन के साइड पे वो उसी तरह वो ढेरियाँ लगा देते हैं। अच्छा। कि उसमें सुबह सुबह जब लोग गुजरते हैं तो बड़ी बदबू और स्मेल आ रही होती है। कुत्ते हैं जो वो उसे खा रहे होते हैं, कां खा रहे होते हैं। वैसे जो मुसाफिर गुजर रहे होते हैं, हाँ। वो जो कां उठा कर ले जाते हैं वो मुसाफिरों के ऊपर गिरते हैं। तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। हमारी जो ज़िले इंतज़ामिया है, इसको फौरी नोटिस लेना चाहिए इस चीज़ का। चलो कम से कम जो फार्मर हैं उनका जो नुकसान होता है बीमारी की वजह से, वो तो कुदरत एक निज़ाम है, नुकसान होता है। नुकसान का भी होता है तो फ़ायदा भी इसी तरह होता है। तो इन्हें चाहिए कि जब ऐसी बीमारी आ जाए तो जो मर जाते हैं या मुर्गियाँ इनकी या ब्रॉयलर हैं, उन्हें वो कोई गड़ा खुदाएं और उसमें वो उसे दफन करें, क्योंकि बाहर वो स्मेल ना जो फैले और आवाम को परेशानी प्रॉब्लम ना हो। लेकिन हमारी जो इंतज़ामिया है, इसके पता नहीं क्या मामला है, इसने करप्शन की पट्टी आंखों पर बांध रखी है। जो ये ब्रॉयलर फरोख्त करते हैं, इनसे जो महकमा फूड अथॉरिटी है उकाड़ा की इधर आती है वायन, वो मंथली लेती है और वापस चली जाती है। या ज़्यादा से ज़्यादा करेगी तो 200-500 हज़ार रुपया जुर्माना कर देगी तो बस वापस चली जाएगी। ऊपर वो कारकर्दगी ज़ाहिर करते हैं कि हमने इतने जो है ना लोगों को, लेकिन वो एक सिर्फ हुकूमत को दिखाने के लिए और आवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए वो होता है कि सिर्फ ना वो बस कह दें भी हमारी कारकर्दगी, हमने ये इतने को जुर्माना किया, इतने पॉइंट हमने चेक किए हैं। लेकिन ये अवाम के साथ बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। ये बहुत ख़तरनाक बीमारी हैं दोनों जो आजकल जो फार्मर्स में आई हुई हैं। तो इसलिए मैं DCO काड़ा साहब से और कमिश्नर साहब साहिबाल से खसूसी तौर पर रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसका नोटिस लें तो अवाम को इससे बचाएं। नाज़रीन, आपने सुना कि चौधरी अब्दुल रहमान साहब ने एक बड़ी खूबसूरत तजवीज़ भी दी है कि ये जो पोल्ट्री डीलर्स हैं, मालकान हैं, जिनके शडों में ये चूज़े जो हैं, बर्ड जो हैं, उनकी एक्सपायरी हो जाती है, डेथ हो जाती है, उनके ये तोड़े जो हैं वो सड़कों पे फेंकने की बजाय गड्ढे खोद कर उन्हें उनको दफन कर दिया जाए। ये इस हद तक तो इनकी बात जो है। मैं गुजारिश करूंगा कि ऐसा करते हैं, मैं आपको अभी दिखा सकता हूँ कि ये जो है तोड़ों में भी नहीं डालते, वो उसी तरह वो डालो, उनके जो गाड़ियाँ होती हैं जिसपे सप्लाई करते हैं या रक्षा लेते हैं, उसी पे ले जाते हैं और उसी तरह ढेरियाँ लगा देते हैं। मैं आपको दिखा सकता हूँ कि सड़क के ऊपर वैसे ही वो जैसे कोई चीज़ उतारी जाती है ऊपर वो उसी तरह उतार देते हैं। तो वो कौवे और जानवर वगैरह वो उठा कर खा रहे होते हैं, ले जा रहे होते हैं। तो जो गुजरने वाले मुसाफिर होते हैं, पैदल वाले या मोटरसाइकिल वाले, साइकिल वाले, वो जो खून के जो कतरे हैं या उनका जो कचरा होता है वो उन पर गिरता है, तो बहुत बड़ी ये प्रॉब्लम है।
اور स्मेल इतनी आती है कि दूर तक से जब बड़ा गुजरा नहीं तफर जाता। फैल जाता है। हमारे मेज़बान हैं आसिफ खान साहब, जो कि जर्नलिस्ट बरादरी में एक अपना मुनफरिद मकाम रखते हैं और शहर की जो इश्यूज़ हैं उन पर इनकी काफ़ी नज़रें होती हैं। तो आसिफ खान क्या कहेंगे आप? तो अब्दुलरहमान साहब ने जो कहा है कि हमारी इंतज़ामिया जो है वो खामोशी का किरदार अदा कर रही है, और ये सारा इशू जो है फूड अथॉरिटी का, और फूड अथॉरिटी जो है वो भी सिर्फ अपने गेम ऑफ नंबर्स में जो है ना वो पड़ी हुई है। कुछ लोग होते हैं नंबर प्लेट बनाने के चक्कर में होते हैं, और कुछ गेम ऑफ नंबर्स के चक्कर में होते हैं। डॉक्यूमेंट्री प्रूफ जो है ना जी वो कुछ होते हैं, और वो उन्होंने अपनी एक सूरत बना के जो है ना वो अपने महकमों को जो है ना जी वो कर देते हैं, वो आवाम को भी मामू बना देते हैं और बड़े अफसरान को भी मामू बना देते हैं। क्या कहेंगे आप इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे दोस्तों का शुक्रिया। हवेली लखा के जितने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दोस्त हम आज इकट्ठे हैं, इंशाल्लाह हम रोज़ाना की बुनियाद पर अब इंशाल्लाह प्रोग्राम किया करेंगे, और इंशाल्लाह हम अपना स्टूडियो का भी आज इंशाल्लाह हम दोस्तों ने अदा किया है कि हम एक स्टूडियो अच्छा सा बनाएंगे, रोज़ाना की बुनियाद पर डेली मसाइल डिस्कस करेंगे। हम किसी से तनख्वाह नहीं लेते, हमारा मकसद है अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी जो अल्लाह पाक ने हमारे ज़िम्मे लगाई है। जितनी हमारी वसात उसके मुताबिक हम अपना ये प्रोग्राम कर रहे हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम डेली हम जो हमारे दोस्त सुनते हैं हम उनसे गुजारिश करते हैं तनकीद बराए इस्लाह हम पे करें, अपना कोई जो अपनी सोच हम पे ना करें, हम बगैर तनख्वाह के तो हम ये इंशाल्लाह मिशन पर जारी रखेंगे। आज हमारा मिशन है इंशाल्लाह जो हवेली लखा में मुर्गियों का गोश्त सेल हो रहा है, आप फाटक से ले लें और शहीदों वाले चौक तक चले जाएं, जहाँ पे भी आप सब लोग देखेंगे आपको नजर आएगा कि उन्होंने स्लेटें लगाई हुई हैं 120 सेल से। अब हो क्या रहा है कि रेट 170 रुपये है, बेच वो 120 कर रहे हैं, और जो शेड में है उनको लॉस हो रहा है, वो 30-40 रुपए किलो बेच रहे हैं शेड वाले। वहां से ये 30 रुपए किलो लेके 120 रुपए बेच रहे हैं। उनका साइज कम होता है और उसमें मरी भी होती हैं, वो उनको हलाल करके लोगों को खिला रहे हैं। लोगों को सोचना चाहिए कि ये चिकन का बाइकाट करें, जितने दिन ये कोरोना है सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। जब तक ये मुर्गी फ्रेश मार्केट में नहीं आ जाती उस वक्त तक हमें अवेयरनेस लेने की ज़रूरत है, अवेयरनेस देने की ज़रूरत है कि हम चाहिए बचें इनसे। उसकी वजह यह है कि जो फूड अथॉरिटी है, जो अदारे हैं इस वक्त खामोश से अपने घरों में बैठे हुए हैं, वो भी ऐसे समझें कि वो भी आइसोलेशन वार्ड में है, करतीनिया होकर बैठे हुए हैं, वो भी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। कितनी दफ़ा बताया गया है, कितनी दफ़ा मुकामी दोस्तों ने रिपोर्टरों ने वहाँ पे जाके बताया है कि यहाँ पे ये गोश्त का पॉइंट आउट किया है, लेकिन नतीजा सिफर है। हम दोस्तों को ये प्रोग्राम अवेयरनेस करने के लिए कर रहे हैं कि आप मुर्गी का गोश्त का जो लोग ठीक बेच रहे हैं वहाँ से आप ले ले, जो लोग ठीक नहीं बेच रहे, जिनका रेट सस्ता है, जिनका रेट सस्ता होगा सेल होगी, ऐसे समझ ले वो गोश्त गंदा होगा। हमारा मकसद किसी मुर्गी वाले को पॉइंट आउट या किसी के खिलाफ नहीं है, ना हमारा किसी के साथ कोई जाती झगड़ा है। सिर्फ यही सोच लें, ये अवेयरनेस दे रहे हैं कि जहाँ पे सेल का पॉइंट लगा होगा, एक ढेरी लगी होगी गोश्त की, आप ये समझ लें वो गोश्त मुद्रे सेहत है, उसका साइज कम है, उसका वजन कम है, वो जो या तो वो बीमार होगी या वो मरी होगी। खुदारा दोस्त शहर के दोस्तों से यही अपील है कि जो जहाँ पे सेल का आपको नजर आए, जहाँ पे लिखा हो 120 रुपए या 100 रुपए, वहां से गोश्त मत खरीदें, वो मुद्रे सेहत है। यही हमारा मकसद है प्रोग्राम करने का। चौधरी अब्दुलरहमान साहब ने आपको बताया वाकया आज का, तो हमने आज काफी विजिट किया है, काफी जाके चेक किया है। हमने वहां पे जाके खपरी डाली, वहां पे सिर्फ ये चेक किया है वजन किसका पूरा, किसी के पास वजन पूरा नहीं। तो दोस्तों को चाहिए कि ये अवेयरनेस है कि मुर्गी का गोश्त जो ठीक नहीं बेच रहा है वहां का बाइकाट करें, सब्जियां इस्तेमाल करें, इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाने के लिए हरी मिर्च इस्तेमाल करें, ये चीज इस्तेमाल करें। और गोश्त का जो मुद्रे सेहत वाला मामला है, हम इंशाल्लाह सारे दोस्त हाईलाइट भी कर रहे हैं, और डीसीओ साहब और कमिश्नर साहब को फोन भी करेंगे, और अपने तरीके से जो हमारे पास सोर्सेज हैं उस सोर्सेज को हम यूज करेंगे। आप बताएंगे, उसके बाद साजिद साहब बताएंगे कि बाकी दोस्त भी बैठे हैं वो। बहुत शुक्रिया आसिफ खान साहब, आपने बहुत सारी बातें की हैं। तो नाज़रीन, हम आपको कोई पैनिक हम पोल्ट्री के मुतल्लिक जो है वो हम क्रिएट नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ थोड़ी सी इस्लाह करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हमारी इन बातों पे अमल हो जाए तो आवाम के लिए जो है ना जी, मैं अपनी तरफ से एक सजेशन दूंगा कि आप चले जाएं, जहाँ पर सेल पॉइंट चले जाएं, आप वहीं पे चले जाएं।
لیکن آپ ادھر سے ایسا برڈ آپ چنیں جس کا وزن جو ہے وہ 1400 گرام سے اوپر ہو یا 1400 گرام کا ہو جائے، اور اپنی موجودگی میں اس کو ذبح کروائیں اور فریش گوشت جو ہے وہ آپ لے کے چلے جائیں. تو اس سے جو ہے آپ بھی مطمئن ہو جائیں گے، اور جو ہمارا دکاندار ہے ہم اس کا بھی نقصان نہیں کرنا چاہ رہے. لیکن جیسا کہ خان صاحب نے کہا ہے، واقعہ ہی ان دنوں میں ہمیں اپنی امیونٹی جو ہے وہ بڑھانے کی ضرورت ہے، اور وہ اسی طرح ہی بڑھ سکتی ہے کہ تازہ فریش سبزیاں جو ہیں، سلاد کا استعمال کیا جائے، گوشت سے تھوڑا جو ہے وہ پرہیز کیا جائے. تو ہمارے ایک بڑے خوبصورت رپورٹر نعیم چودھری صاحب تشریف فرما ہے. آج جمعۃ المبارک بھی ہے، آج انہوں نے بڑا خوبصورت سوٹڈ بوٹڈ بھی ہیں. تو دن نیوز سے ان کا تعلق ہے. چودھری صاحب بتائیے گا آپ کا کیا سروے ہے آج؟ جی سر، جیسا کہ سارے دوستوں نے بتایا، یہ ایک اہم پوائنٹ ایک ایشو تھا جس پہ سارے دوستوں نے وزٹ بھی کیا، اور اس پہ جو پولٹری فارمرز ہیں، جو سیل پوائنٹ والے ہیں، سب دوست شہر بھر کے جتنے بھی لوگ ہیں سب اس میں ملوث ہیں، اور سب نے اس کو کھانا ہوتا ہے، اور جو اپنے دیگر تقریبات جو ہوتی ہیں وہاں پر اس کا استعمال بھیجا ہوتا ہے. اور جو بڑی تقریبات ہوتی ہیں وہاں پر گوشت کا جو نہ کوئی چیک اینڈ بیلنس سسٹم ہوتا ہے، نہ موقع پر موجود ہوتا ہے. جیسا گوشت آتا ہے، سپلائی آتی ہے، ویسے ہی انہوں نے گوشت بنایا اور اس کو بھیج دیا جہاں پہ مرضی بھیج دیا. یہ وہ اس معاملے کو پہلے بھی کئی دفعہ ہم دوستوں نے ہائی لائٹ کیا ہے، اور انتظامیہ کو جو ہے نا اس کے مسائل کے بارے میں آگاہ کیا، لیکن انتظامیہ کے کان پر وہ جو ہے نا بالکل جوں تک نہیں رینگی ہے. آج بھی ہم نے بہت سے پوائنٹ آؤٹ چیک کیے ہیں اپنے علاقے میں، اور یہ جو کنال گزر رہی ہے ہمارے شہر کے مین جو ہے اپنا شہر سے بالکل اس کا گزر ہو رہا ہے، وہاں پر جگہ جگہ پر جو مردہ مرغیاں ان کو پھینکا جا رہا ہے، اس سے مزید تعفن پھیل رہا ہے، اور لوگوں کو سمیل سے، بدبو سے اور مزید بیماریوں کا یہ جو وبا ہے اس سے مزید پھیلنے کا سبب بن رہی ہیں. ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ صاحب جیسا نعیم صاحب فرما رہے تھے کہ مرغیاں جو مر جاتی ہیں وہ نہروں میں پھینک دیتے ہیں، سڑکوں میں پھینک دیتے ہیں. ہماری عوام سے یہی اپیل ہے، گزارش ہے کہ جب بھی گوشت لینے کے لیے جائیں اپنی نگرانی میں گوشت ذبح کروائیں اور پھر لیں. تو جو یہ دکاندار صبان ہیں انہوں نے 3-3 4-4 من جو ہے نا بمار جو چیزیں ہوتے ہیں وہ کر کے ذبح کر کے رکھے ہوتے ہیں، اور جو بھی خریدنے کے لیے جاتا ہے فوری اس سے بنا کر نا جی وہ دے دیتے ہیں. تو یہ میں عوام سے گزارش کروں گا کہ جب بھی گوشت لینے کے لیے جائیں آپ پہلے چوزہ چیک کریں، اگر چوزہ تندرست ہے ٹھیک ہے تو اپنی نگرانی میں اسے ذبح کرائیں تو پھر تو ٹھیک ہے. تو ہرگز جو چوزے ذبح کر کے انہوں رکھے ہوتے ہیں 2-2 3-3 من ایک پھٹے پہ، وہ ہرگز نہ خریدیں، خدارہ نہ خریدیں، یہ بہت بڑی بیماری ہے. سوری ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب محمد یوسف شاہد صاحب، جو آپ نیوز سے نظائر ٹی وی کو ڈیل کرتے ہیں. یوسف ٹیک یور تھوڑا سا روک چینج کر، تھوڑا سا موو کر. یوسف چودھری صاحب، ان دنوں گوشت کا جو ریٹ ہوتا ہے وہ 200-250 روپے کے قریب ہوتا ہے، کیونکہ ابھی ماہ رمضان کی بھی آمد ہے. رمضان کے دنوں میں گوشت کی جو مانگ ہے وہ بھی اضافہ ہو جاتا ہے، ہر غریب امیر جو ہے وہ گوشت کا استعمال کرتا ہے. لیکن یہ گوشت جو سستا چل رہا ہے یہ اس کی وجہ یہی ہے کہ تقریبات ساری بند ہیں، سوشل سروسز جو ہیں، تقریبات سسٹم جو ہے وہ سارے کلوز ہو چکے ہیں، اور خوراک جو ہے، ڈائٹ جو ہے ان کی بھی وہ نہیں چل رہی، اور سارے طبقے جو ہے نا جی وہ اس وجہ سے کرونا کی وجہ سے جو ہے وہ کرونا زدہ ہو چکے ہیں، کاروبار سارے ڈاؤن ہو چکے ہیں. آپ کیا کہیں گے، کیا ریکمینڈ کریں گے؟ آپ اپنے تجربات کی روشنی سے بھی بتائیں، کیسا آپ نے گوشت کی سیل جو ہے کیسے دیکھی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت شکریہ کہ پہلے یاسر نواز خان کا ہمارے ساتھی رپورٹر ہیں، تو انہوں نے آج موقع دیا ہمیں یہاں پہ مل بیٹھ کے مسائل پہ گفتگو کرنے کا. شہر کے حوالہ سے انشاءاللہ یہ ایکٹیویٹی جاری رہے گی، جو بھی شہر کے مسائل ہوں گے انشاءاللہ ان کو ہم اعلیٰ کام تک پہنچانے کی کوشش کریں گے. جو بھی ادارے ہیں پازیٹیو انشاءاللہ جو بھی سارے معاملات ہوں گے وہ کریں گے انشاءاللہ. تو گوشت کے حوالہ سے ابھی بات چل رہی تھی، سارے دوستوں نے اچھے اپنے اختیارات کا اظہار کیا ہے. تو میرے حساب سے یہ جو لاک ڈاؤن کا سلسلہ شروع ہوا ہے، یہاں پہ پولٹری فارم والے بھائی جو ہمارے ہیں وہ انہوں نے پولٹری کا کاروبار کیا ہوا ہے، کروڑوں روپے انہوں نے لگائے ہوئے ہیں. ایک تو بر وقت یکدم لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے جو فیڈ تھی ان کو وہ مرغیوں کو دی جانے کی وہ وقت پہ نہیں مل سکی.
اور اس کی بعد سپلائی جو دیگر تقریبات میں سپلائی ہوتی تھی وہ نہیں پہنچ سکی اور نیا چوزہ بھی نہیں آ سکا. تو وہ بھی لالچ میں پڑے گا کہ ابھی لاک ڈاؤن جلدی ختم ہو جائے گا, جبکہ لاک ڈاؤن کا عرصہ طویل سے طویل ہوتا گیا اور انہوں نے اپنی وہ مرغی وہ اسٹل رکھی ان کو, بیچا نہ انہوں نے. تو اس حوالے سے بیماری کا سسٹم شروع ہو گیا. جب بیماری کا سسٹم شروع ہوا تو لامحالہ پھر لوگوں نے کھانا بھی نہ اس کو کم کھایا, لوگ ڈر رہے تھے کوئی ایسی کوئی وجہ نہ بن جائے. اس کی وجہ سے 2-3 فارم جو ہماری نظر میں گزرے ہیں وہ میں نام مینشن نہیں کروں گا ان دوستوں کے, جن کے فارموں میں بیماریاں آئی تھیں, اور انہوں نے جو سیل پوائنٹ ہے ان کو تقریباً 30 یا 50 روپے کلو کے حساب سے زندہ وہ انہوں نے فروخت کیا ہے جو گوشت شہر میں بیچتے ہیں ان کو, اور انہوں نے پھر سیل لگا دی 120-100 روپے کلو کے حساب سے. تو جب ہم نے یہ تقریباً 10 دن سے ہم یہ فرق کر رہے ہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ دن کہہ لیں, تو ہم نے مختلف جگہ پہ یہ جو گوشت لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے جب دیکھا ہم نے تو گوشت کا جو رنگ تھا وہ بالکل سرخ تھا, کالا سیاہ سرخ, وہ سیل کر رہے تھے, ایسے لوگ لے جا رہے تھے ان سے. ہم نے ان کو بھی بار بار اطلاع کی کہ یار آپ ایسا نہ کریں, آپ اچھا گوشت کریں, ہمارے شہر میں بندے میں کھانا ہوتا ہے, یہ افزان صحت کے اصولوں کے خلاف ہے. ہم نے پھر جو محکمہ ہے لائف اسٹاک ان کو مطلع کیا, انہوں نے آ کے دیکھا, ان کا بھی کہنا تھا کہ کم وزن ہے, یہ ایسی ان کا کلر جو ہے وہ ریڈ ہے, یہ سیل نہیں کر سکتے. تو پولیس بھی موقع پہ پہنچی, پولیس کہتی تھی یہ ہمیں آ کے دیں رپورٹ کریں تو ہم اس کی کارروائی کرتے ہیں. تو جب ہماری لائف اسٹاک والوں سے بات, ان کا کہنا تھا کہ یہ معاملہ ہے فوڈ والوں کا, فوڈ اتھارٹی کا. تو فوڈ اتھارٹی کے جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا فوڈ اتھارٹی والے بھی کام نہیں کر رہے, وہ آتے ہیں اکاڑا سے, وہ آئے بھی تھے اگلے دن, اور جو اس سے پچھلے والا تھا اس کو 5,000 جرمانہ کر گیا, جس کا کوئی قصور بھی نہیں تھا. جو اصل پوائنٹ تھا اس پہ وہ گئے نہیں گئے. اب وہ پوائنٹ چھوڑ دیا, اس سے پچھلے والے پوائنٹ والے کو وہ چھوٹا سا تھا اس کو 5,000 جرمانہ کر دیا, جس نے شہر میں آتم مچائی ہوئی تھی. بہت 100 روپے کے حساب سے وہ کے جی سے کم از کم اس کا ویٹ تھا تقریباً آپ کہہ لیں جناب بالکل آدھا کلو سے بھی کم, 500 گرام, 400 گرام, 600 گرام, 800 گرام. ہم نے اس کا وزن بھی کروایا تھا, چوزہ کا وزن 600-800 گرام تھا, جبکہ 2 کلو کے جی کے پلس سے وہ یہ سیل کرنا چاہیے جس کا ویٹ ہو کم از کم. تو یہ بھی لمحہ فکریہ ہمارے لیے بھی, اداروں کے لیے بھی. پولیس بھی وہاں پہ پہنچی, پولیس بے بس تھی. پولیس کو اگر کوئی رپورٹ کرتے تو پھر پولیس کارروائی کرتی. تو پولیس بھی اپنی جانب حق بجانب تھی, وہ ہمارے پاس کوئی رپورٹ نہیں, ہم کارروائی ایسے کیسے کر لیں. تو میں تو یہ فوڈ اتھارٹی والوں سے گزارش کروں گا کہ خدارا حویلی لکھا کے واسطوں کے ساتھ ایسا ظلم نہ کرے. ان کو افزان صحت کے مطابق جو گوشت ہے وہ کھلایا جائے, اور دکاندار حضرات کو تنبیہ کی جائے کہ وہ ایسے سیل پوائنٹ اگر ان کو شوق ہے عوام کی خدمت کرنے کا تو کم ریٹ دینے کا, کورونا کے حوالہ سے وہ خدمت کرنا چاہتے ہیں جذبہ ہے, تو کم از کم اچھا بلڈ جس کا وزن کم از کم 2 کلو پلس ہو وہ مارکیٹ میں لائیں اور لوگوں کی خدمت کریں. اگر وہ ایسا نہیں کر سکتے, خدارا نہ ظلم کریں حویلی لکھا کے عوام کے ساتھ. تو میری جناب آپ سب دوستوں کی توسط سے اعلیٰ کام سے اپیل ہے کہ فوری طور پر اس بات کا نوٹس لیں, اور شہر میں جتنے بھی یہ اڈے بنے ہوئے ہیں جہاں پہ سیل پوائنٹ ہیں, کم ریٹ پہ وہ مرغی فروخت کر رہے ہیں, خاص طور پر یہ راجبا روڈ ہے اور یہ مین پاک پتن روڈ ہے, اس روڈ پہ حجرا روڈ ہے, یہاں پہ یہ سیل پوائنٹ کافی لگے ہوئے ہیں. ان کو ذرا کائنڈلی چیک کریں ڈیپلی سے, اپنے جو ان کے سورس ہیں ان کو استعمال کریں, ہم پہ نہ جائیں, اپنے سورس استعمال کریں. اگر وہ ہم حق میں جانب ہیں تو وہ ساتھ دیں, ہمارا بھی سارے شہر کا یہ معاملہ ہے. تو میں انجمن مرکزی انجمن تاجران حویلی لکھا کے صدر سے بھی گزارش کروں گا, اور دیگر جو تنظیمات ہیں, مذہبی تنظیمات ہیں, اور دیگر سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز جو ہیں, ان تنظیمات سے بھی میرا ہمبل ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی نوٹس لیں اور اس کو چیک کریں. جی صاحب. جی ناظرین, آپ نے سنا کہ ہمارے رپورٹر ساتھی ہیں, بڑا اچھا انہوں نے اپنے سروے کے مطابق جو ہے وہ ہمارے ناظرین کی, ویورز کی, شہریوں کی آگاہی کے لیے جو ہے پازیٹیولی انہوں نے سوچا. ان کی یہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے, صرف اور صرف جو ہے شہر کے بہترین مفاد کے لیے, عوام کے لیے ہم نے یہ قدم اٹھایا ہے, اور ایسے اقدام جو ہیں وہ ہم آگے بھی کرتے رہیں گے. آج کے پروگرام کے توسط سے میں آصف خان صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہمیں موقع فراہم کیا, اور میں انتظامیہ کے جو ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں ہمارے جناب عثمان علی صاحب, اور فوڈ اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل صاحب سے گزارش کروں گا
کہ حویلی لکھا شہر کی طرف جو ہے وہ خصوصی رخ کیا جائے. انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آبزرور کی طرف سے، پاکستان سوشل ایسوسی ایشن کی طرف سے، مرکزی جماعت اہل سنت حویلی لکھا کی طرف سے ہم ان انتظامیہ کے ارباب اختیار سے جو ہے وہ شہر کے بہترین مفاد کے لیے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ آئیں اور ان کو چیک کریں. جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں ان کو اپریسیشن دیں، اور جو لوگ شہر کے مفاد کے لیے مضر سیب گوشت فروخت کر رہے ہیں اور حکومت پنجاب کے جو SOP سے کم کام کر رہا ہے اس کے خلاف جو ہے وہ ایکشن ہونا چاہیے. اگر آپ کو یہ پروگرام اچھا لگا تو اپنی رائے کا اظہار کریں. تو ہمارا ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ ہمارا جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ بھی انتظامیہ سے مطالبہ کرتا ہے کہ اس پر ضرور ایکشن لیا جائے. ناظرین، آپ نے ہمیں اس پروگرام کا فیڈ بیک جو ہے آصف خان کی ID پر ہی ضرور دینا ہے. آپ کا فیڈ بیک جو ہے وہ ہمارے لیے ایک نئی راہیں جو ہے وہ متعین کرے گا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.